Hvala. بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ثم الصلاة والسلام على مولانا أبي القاسم محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون. صلوات الله عليه وسلم. شہزادی ام البنین فاطمہ بنت حزام، شہزادی کی عظمت کے لیے باب زبر نرس کروا، شب شہادت بی بی ام البنین، شب وفات بی بی ام البنین، اس مجلس کا انعقاد، سلامت رہے صدا شاد و آباد رہے اس مجلس میں حاضری دینے والے، تمام آباد دنیا اور بلائے دنیا سے محفوظ رہے جنہوں نے اس مجلس کا اہتمام کیا ہے. آج بھی حاجتیں جس قدر پر پوری ہوتی ہیں اسے باب الحوائج کہا جاتا ہے، اور تذکرہ مادر باب الحوائج ہو اور تمنائیں پوری نہ ہو، آج اہل بیت سے وفاداری اور وفا کو اگر ثابت کرنا ہے تو لازم و ضروری ہے کہ ان کے گھرانے کے ہر فرد کو یاد کیا جائے. آج اس مجلس میں کوشش یہ ہوگی کہ موضوع سے نہ ہٹ کر صرف اور صرف جتنی دیر بھی آپ حضرات کے سامنے رہوں صرف اور صرف بی بی ام البنین فاطمہ کلابیہ بھی جن کو کہا جاتا ہے اور فاطمہ بنت حزام جن کا نام ہے علیہ الصلاۃ والسلام، ان کے حوالے سے
کچھ گفتگو اور شہزادی کے خصوصیات کیا تھی وہ آپ حضرات کے سامنے پیش کرو۔ آپ یقین کریں کنیت سے ہی فضیلت کا اور خصوصیت کا پتہ چلتا ہے، کنیت سے۔ نام ہے فاطمہ بنت حزام، کنیت کیا ہے؟ ام الکریم۔ حالانکہ یہ کنیت جناب حوا کو دے دیتی، کیا سنا؟ یہ کنیت جناب حوا کو دے دیتی، اس لیے کہ آدم سے لے کر ایڈم تک، ارے سر لفظوں کو پہنچے بڑھوا لیجیے، آدم سے لے کر ایڈم تک آج جتنی بھی اولاد ہے تو حوا کی، تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ بیٹوں کی ماں حوا کہلاتی۔ یہ خصوصیت ہے فاطمہ بنت حزام کی کہ کسی اور خاتون کو، کسی اور بی بی کو، کسی اور شہزادی کو ام البنین نہیں کہا گیا، لیکن اگر ام البنین کسی کو کہا گیا تو وہ صرف اور صرف مادر وفا۔ ہم تو اس بات کے عادی ہیں کہ جیسا دال بھات ویسے ہی فاتحہ ہو جائے گا، صلوات و محمد والے شرط ہے جائز ہو، شرط ہے
آج تو کوئی یوتھ نوجوان کرتا متوجہ ہو، تمہیں واسطہ ہے جناب عباس کا، جن ماں اور باپ نے تمہیں باپ پالا ہے، پرورش کی ہے، تربیت کی ہے، ان کے سامنے سر نہ اٹھانا، اس لیے کہ تم اس کے ماننے والے اور اس کا نام اٹھانے والے کہ جس نے اپنے بہن اور بھائی کے سامنے سر نہ اٹھایا۔ مت بولیے، مت بابا کیجیے، کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر ضرورت اس بات کی ہے کہ میں سے جائے پہلے جائے کہ جو اپنے بھائی اور بہن کے سامنے جس نے سر نہیں اٹھایا، ماں اور باپ کا تو درجہ کہیں آگے۔ زیادہ متوجہ ہے میری ماں اور بہنیں، اگر وہ باہر تک آواز جا رہی ہے، یہ میرے دوست اور میرے بھائی جو مجھے سن رہے ہیں، یہ بھی متوجہ ہو کے سنیں، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین کہنا بہت اچھا لگتا ہے۔ کب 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 اچھا لگتا ہے؟ جب اچھا لگتا ہے کہ صرف یہ نہیں کہ تم حسین کے بزان سنو اور جھوم جاؤ، تب اچھا لگتا ہے کہ جب حسین کا حکم سنو۔ ارے فضائل سن کر تو سب جھوم جاتے ہیں، فضائل سن کر تو سب جھوم جاتے ہیں، ہماری قوم کا شعار بن چکا ہے، فضائل سنا تو جھوم گئے اور جب حکم سنا تو گھوم گئے۔ قرآن کو
کوئی ایسا مانگ نہیں لیتا کہ جو بیوی کے شایا نشان ہو. کچھ لوگ اس پر حیران ہوتے ہیں، کچھ لوگ اس پر حیران پڑتے ہیں. مطلب نہیں دیتا، مفہوم نہیں دیتا. البتہ حزام مفہوم بھی دیتا ہے، مطلب بھی دیتا ہے، معنی بھی دیتا ہے. سلوار پڑھو تو پوچھ رہا ہوں، ایک چاند ہے،
کچھ اور اور آپ سمجھتے ہیں کچھ اور اس کے ذمہ دار میں تھوڑی نہیں. ایک جہان ہے اور تین خدا نے مجھے نوازا. ایک جہان تین ستارے, تین ستاروں کو تو میں نے اپنے قریب کر لیا, تین ستاروں کو تو میں نے اپنے قریب کر لیا, چاند کو اٹھا کر سینے سے لگا لیا, چاند کو اٹھا کر میں نے, چاند کو اٹھا کر میں نے, چاند کو اٹھا کر میں نے. اب یہ خصوصیات جو منبرین میں میں آپ کے سامنے کیا بیان کروں کہ جو بی بی اس خواب کا بیان کر رہی ہے وہ اس گھرانے میں جانے والی ہے کہ جس گھرانے سے یوسف کا حسن کا صدقہ ملا ہے, مگر ایسے گھرانے میں بھی جا کر جو اپنے بیٹے کو کمر بنی ہاشم بنا دے. ادھر کسی نے کسی سے کہا کہ بھائی
تاریخ کے دو ورق دو صفحے اگر ملا دیے جائیں تو عجیب کیفیت. اے مادر وفا، اے غازی ابوالفضیلت باز کی والدہ، ہماری اس بیٹھک کو، ہماری اس مجلس کو قبول کر لے. تجھے کٹے ہوئے ہاتھوں کا واسطہ ہے، قسم ہے بی بی، تو جو مریض ہے انہیں شفا کامل ہے، جو بسر روزگار ہونے کامیابی عطا نصیب فرما، جو بے روزگار ہوں کے لیے سے روزگار مہیا فرما. میں نے آپ کے سامنے چیز کہی تھی، میں پھر سے اس چیز کو دوہرا دوں تاکہ میری بات مکمل ہو جائے. کہ میرے استاد نے مجھ سے کیا کہا تھا، حاجت اگر رکھتے ہو، پریشان ہو، تو ایک چیز رہ گئی رہ گئی تھی نا، وہ بھی میرے ذہن سے بھی نکل گئی، اور اتفاق سے مجھے مجموعہ بھی ایسا ملے اس کے بھی ذہن سے نکل گئی. ایک سال بعد پڑھے مجھے کر بابا جی رکھتا ہے. آج بی بی ام البنین کے نام سے مان کر دیتا ہے، یہ چہرے پر، ارے جس کا بیٹا بغیر ہاتھوں کے پوری کائنات کو دیتا ہو، یا تو بغیر ہاتھوں کے تو دیتا ہے، یا پھر بغیر ہاتھوں کے ام البنین کا داد. میرے استاد سید سعد مولا نے اسے کہا، تین مرتبہ صلوات پڑھو، ایک مرتبہ سورہ حمد پڑھو، تین مرتبہ سورہ اخلاص قل ھو اللہ پڑھو، سات مرتبہ انا انزلنا پڑھو. کتنے مرتبہ؟ سات مرتبہ. اب یہ سات کا بھی فکر عجیب ہے کہ اسی کو دوہرا دو تو 14 ہوتے ہیں، اور سات ہی وہ فکر اور وہ عدد ہے کہ جس کو پروردگار نے قرآن میں بھی کوٹ کیا، جس کو سبا مسانی کہا. ساتھ ہی وہ عدد ہے کہ جس کو دہرایا جائے تو 14 ہوتے، ساتھ ہی وہ نام ہے جو آسمان سے آئے اور انہیں کو دہرا کے 14 کیا گیا. او ہو ہو، ارے توجہ فرما لیجئے، محمد دہرائے گئے، علی دہرائے گئے، حسن، کیا توجہ فرما لیجئے، یہ نام دہرائے گئے. سات نام ہے 14 معصومین کے، آٹھواں کوئی نام نہیں ہے، اور اسی نام کو دہرایا گیا 14 ہوئے. تین مرتبہ صلوات، ایک مرتبہ حمد، تین مرتبہ سورہ اخلاص، سات مرتبہ انزلنا، پھر تین مرتبہ صلوات. جب یہ سب پڑھ لے تو اسے بارگاہ بی بی ام البنین میں پیش کرتے، اسے بارگاہ ام البنین میں پیش کرتے، اور پھر واسطہ دے سرکار باب الحوائج کا. اور اس کے بعد میرے استاد نے کہا تھا کہ اگر پورا نہ ہو تو تم ہوگے اور میں ہوں گا، اور میں اس ممبر سے کہتا ہوں کہ اگر پورا نہ ہو تو آپ ہوں گے اور میں ہوں گا. صلوات پر محمد باب. جو سمجھ گیا وہ سلوات پڑھ دیا.
तो आपस में भाइयों को चाहिए कि वो एक दूसरे के साथ मशवरा करें। क्यों? इसलिए कि वफादार कदम उठाने वाले बेवफा नहीं होते। वफादार कदम उठाने वाले बेवफा नहीं होते। आप सुनिए, इधर ताबीर बताने वाले के पास वो पहुंचे, इधर घर से जनाबे अपील निकले, अल्लाह जाके कहां कहां नक्शा पहुंचा, इधर ताबीर बताने वाले के पास जनाबे हिसाब पहुंचे, इधर घर से जनाबे अकेले निकले, ताबीर बताने वाले के पास पहुंचे जनाबे हिसाब, डाकुल बाप के दरवाजे पर अभी है तलाबिया का सरदार, कबीले कलाबिया का सरदार, इतना तो समझ लीजिए कि ये घराना ही सरदारों का है, ये घराना ही सरदार का है। सैयदुन्निसा, सैयदुल्अंबिया, सैयदुल्औसिया, सैयद शबाब अहले जन्नत, आप देखा है जब से देखा है अजीब कैफियत में मुब्तला, मैं चाहता हूं कि जल्द से जल्द ताबीर दे दो। क्या ख्वाब देखा है? क्या मेरी बेटी ने ख्वाब देखा है कि खुदा ने मुझे एक चांद दिया है, तीन सितारे दिए। आबा कितना गौर से सुन रहे हैं आप, मेरी बेटी ने ख्वाब में देखा है कि खुदा ने उसे एक चांद दिया है, तीन सितारे दिए हैं, एक चांद दिया है, तीन सितारे दिए हैं। तीन चांद को तो उसने अपने खरीद कर लिया है, मगर चांद तीन सितारों को तो उसने अपने खरीद कर लिया है, एक चांद को उसने उठाकर अपने सीने से लगाया। जब से ये ख्वाब देखा है तब से मेरी बेटी अजीब कैफियत है, अजीब हालत है। हे मां फिर जल्दी बता इसकी ताबीर क्या है? कहा ताबीर कुछ और नहीं है, यह पैसा ही मुझे नहीं पता कैसे सुनेंगे, यह पैसा ही ख्वाब है।
अब इसके बाद भी खुसूसियत बताना बाकी है, इसके बाद भी इसमें बताना बाकी है। अली जिसका इंतजार करे। अब हमारे यहाँ तहजीब है, हमारे यहाँ तहजीब है कि जब अजहर खाने में दाखिल होते हैं तो सबसे पहले झुक कर चौखट पर बोसा दिया जाता है। तहजीब है। अच्छी नस्ल के अफराद, अच्छी नस्ल के अफराद, अच्छी नस्ल के अफराद, अच्छी नस्ल के अफराद जब उस घर में दाखिल होते हैं जहां आए तो धीर का नुजूल हुआ था, तो झुक कर उस जोड़ी का बोल सकता कहां से चला, ये कहां से चला। जनाब उम्मुल बनीन अपने घर से रुखसत होकर उस जोड़ी पर आई जहां पर जोहरा आ चुका था। ओ हो। उस जोड़ी पर आई जहां पर जोहरा आ चुका था और वही किया तो जोहरा जो जोहरा कर चुका था, यानी जोड़ी का बोझा दिया और चला गया, हो गया रिश्ता। तारीफ कहती है कि बीबी उम्मुल बनीन जब इस घर में आई तो सबसे पहली जोड़ी पर बैठी, जोड़ी को बोझा दिया, अल्लाह और मजलिस को कहीं ना कहीं मुकम्मल करने की सिर्फ आगे बढ़ो। फाते में कहा बच्चे तोड़े माई नना, क्या सुना आपने नना? आप भी नहीं समझे थे अब्बास का सर झुका क्यों रहता था नना मेरे ना नना। मुरब्बिया ज़ैनब उम्मे कुलसूम का नाम फातिमा करा दिया। कहां से लफ्ज़े लाऊं तो आपके ज़हनों में उतर। हसनैन के पालनहार का नाम उम्मे बनी। कुछ दिन गुजरे, एक दिन आसमान की तरफ रुख किया, अपने शिखर पर हाथ रखा, बढ़िया
سے پیدا ہوئے ہو گئے تو بدل سارے ہو گئے جو ہے نا, یہی ہوا نا, ٹھیک ہے. انہوں نے نظر کیا اللہ کے لیے, کس نے؟ مریم کی ماں نے اپنے بچے کے لیے کہا کہ میں نظر اللہ کروں گی اپنے بچے کو. یہ ایک ہے, میں اللہ کی نظر کروں گی اپنے بچے کو. پتا نہیں ہے کہ ہوگا کیا. پتا نہیں ہے کہ ہوگا کیا. جناب امم بنین کی عظمت خصوصیت رفعت بلندی کے لیے اب اس سے بڑا جملہ کیا کہوں کہ جیسے ہی شکم بہار رکھا, شکم بہار رکھنے کے بعد کہا خدایا میں اس بچے کو کہ جو تصویر علی ہے لفظ مصبرہ کا لفظ استعمال ہوا ہے تاریخ میں, لفظ مصبرہ قرآن میں جناب عیسیٰ کی ماں نے جو نظر مانی تھی اس میں محررہ کا لفظ استعمال ہوا ہے, یعنی آزاد شدہ بچہ. یہاں پر جو جناب ام البنین نے نظر مانی ہے جو اپنے بچے اپنے شکم میں ہاتھ رکھ کر بچے کے لیے جو نیاز مانگی ہے وہ اس نیاز کا نام کیا ہے؟ وہ کہتی ہے کہ یہ بچہ جو میرے شکم میں ہے جو تصویر ہے, جو تصویر ہے. ارے منہ میں زبان رکھتے ہیں تو بولیے نا, جو تصویر ہے, جو تصویر ہے, جو ہم شکل ہے, جو ہم شکل ہے. علی کتنا پتا تھا بیوی کو, کتنا پتا تھا بیوی کو نماز.
نماز ہو پتا چلا کہ عمل میں بھی اگر وفا نہ ہو جو اس کے لیے انجام دیا جا رہا ہے اس عمل میں بھی اگر وفا نہ ہو یعنی نماز پڑھی جا رہی ہے مگر خود اسے نیت ہو تو یہ نماز کے ساتھ بے وفائی ہے نا عمل ہو مگر مکاری کے ساتھ تو یہ عمل کے ساتھ بے وفائی ہے نا اچھا سنیے بہت توجہ چاہتا ہوں حد یہ ہے کہ نبی کی مائیت ہو اور وفا نہ ہو عظمت میں چار چاند لگا دیتی ہے یہ بات کہ ایسا بیٹا دیا کہ جو خدا وفا کہلائے جو وفاؤں کا خدا کہلائے وفاؤں کا خدا کہلائے میں مجلس کو مکمل کر دیتا اگر یہ جملہ میرے ذہن میں نہ کہ ساری خصوصیات مانو چاہے آئے مانو چاہے مانو چاہے بی بی کے صحت پر اثر نہیں پڑتا مگر ایک فضیلت ایسی ہے کہ جس کو پوری کائنات کو الٹ کے ماننا پڑے گا وہ خصوصیت ابھی ذہن میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں اور ختم کر رہا ہوں جس بیٹے کس کے ہیں عباس جناب شیر کس کا پیا بالا کس نے جلایا کس نے جھولا جھلایا کس نے بچوں فرما لیجیے آخر جملے میں پڑھ لی تاکہ ہم مکمل کر رہا ہوں اپنی بات کو پالا کس نے بی بی بنی نے جناب عباس کو سرکار باب الحبائش کو سرکار وفا کو خدا وفا کو پالا کس نے بی بی ام البنین نے جلایا کس نے سکھایا کس نے ارے ذرا توجہ فرما سکھایا کس نے بی بی ام البنین نے شیر کس نے پلایا چھوٹے سے بڑا کس نے کیا انگلی پکڑ کر چلنا کس نے سکھایا تہذیب زبان کس نے دی بچپنا ہے جناب عباس
اشارہ کیا حسین پر، کون ہے بیٹا یہ؟ بولا جیسے ماں بیٹا بات، کون بیٹا ہے، کون بچپن میں ملا، حاجہ امام امام ہے میرا، بیوی کھڑی ہو گئی، جناب عباس نے کہا یہ میرا امام ہے، اس کے بعد پوچھا بی بی نے کہ پھر اس کے بعد کیا ہے، کہا یہ میرا بھائی، بی بی کھڑی ہو پھر سانوں کے پر زمین پر بیٹھی، پیشانی کا بوسا دیا، کہا عباس امام تو زمین کا ہے مگر تو غلام بن کر رہ رہا، کبھی بھائی نہ کہنا، کبھی بھائی جھکتے ہی تھی بی بی کی، بال سفید تھے بی بی کے، اثر کا